عليه وسلم علم عالم فهم افهم قول میں آکم فعل میں اکرم. ہین کے نہیں کیوں جی ہین کے نہیں علم عالم فہم افہم. اور بڑیاں بڑیاں ڈگریاں بڑیاں بڑیاں سنداں میں اپنے نبی دی جتی دی دور تو قربان کر دیا. اللہ نے سینے دا علم ایسا وسیع فرمایا. علم نشر لک صدرک علم میں عالم فہم افہم قول میں احکم فعل میں اکرم جاری ہے فیضان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دل میں لگانی ہو لب پہ سکھانی ہو پھر گل بندی ہے. دل اندروں گل نکلے دل وچوں دل وچوں گل نکلے. دل میں لگانی ہو لب پہ سکھانی ہو تیبا وطنی ہو روح مگانی ہو توحید نغمہ خوان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.